नाज़रीन की खिदमत में आज़म शाहिद का आदाब। आज हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं अज़ीज़ुद्दीन अज़ीज़ साहब, जो अदबी दुनिया में अज़ीज़ बेलगामी के नाम से शोहरत रखते हैं। ज़ाहिर है आप रियासत कर्नाटक के सरहदी ज़िले बेलगाम से आपका ताल्लुक़ है। आपने अपने नाम के साथ अपने ज़िले का नाम जोड़कर अज़ीज़ बेलगामी ने अपने ज़िले की पहचान, उसकी शिनाख्त न सिर्फ कौमी सतह पर अपने मुल्क हिंदुस्तान में बल्कि पूरे आलम में इसको मशहूर बना दिया है। अज़ीज़ साहब, आपका दिली खैर मकदम है हमारे स्टूडियो में। मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि जिस ज़िले से आप आते हैं रियासत कर्नाटक में, वो उर्दू ज़बान व अदब के हवाले से भी अहमियत का हामिल है। वहाँ ऐसे नक्श उभरे हैं जिनकी रोशनी आज भी फैली हुई है। तो बताएं कि उस ज़िले की जो विरासत, अदबी विरासत ज़बान अदब के हवाले से है, उसको आप कैसे देखते हैं? आज़म भाई, बहुत शुक्रिया। बेलगाम से पहले मैं आपको कुर्ची का जिक्र उस ज़िले के गाँव कुर्ची से, जहाँ मैं पैदा हुआ। जी हाँ। और इत्तेफाक से 90% आबादी उर्दू बोलने वाली थी। असातिज़ा बहुत अच्छी उर्दू बोलते थे। सूफी बुजुर्गों का मस्कन रहा है। वो मेरा बेस था असल में। अच्छा। फिर जब बेलगाम आया 9वीं जमात के लिए, तो वहाँ जो असातिज़ा मिले वो भी उर्दू के बहुत ही मास्टर हुआ करते थे। कॉलेज के ज़माने में धारवाड़ पहुँचा। धारवाड़ में सैयद नूरुद्दीन कादरी साहब ने मेरी ऐसी तरबियत की कि मैं खुद एतमादी की दौलत से मालामाल हो गया, माशाअल्लाह। फिर हुबली में अताउर रहमान अता हुबलवी, जो मेरे शायरी के उस्ताद थे, उनकी सोहबतों ने बहुत मेरे कलाम पर रंग चढ़ाया। अच्छा। फिर उसके बाद जब बेंगलोर मुंतकिल हुआ तो यहाँ भी एक ऐसा माहौल मैसर आया कि कई नशिस्तों में शरीक होने के बाद अल्लाह की फजल करम से आज इतना एतमाद है कि जब शेर कहता हूँ तो पूरा भरोसा होता है कि मैंने कोई गलती नहीं की है। जी। अज़ीज़ साहब, जिस तरह अभी आपने ये बयान किया कि उससे ये मालूम होता है कि हमारे पास जो रिवायत है चिराग से चिराग जलने की, ऐसे चिराग रोशन होते हैं। अपने उस्तादों का आप पे असर रहा और असातिज़ा शोरा का भी असर रहा कि उन्होंने आपको तरगीब दिलवाई। अब ये बताएं कि ये शायरी से आपका जो नाता हुआ, जो वाबस्तगी पैदा हुई, क्या महज इत्तेफाक था या इसके मैलान के ताल्लुक से आपने इरादी तौर पर कोशिशें की हैं? आज़म भाई, फिर मैं आपको कुर्सी ले जाऊंगा। अच्छा। जी। वहाँ मैं बांसुरी बजाया करता था। अच्छा। हाँ। अब जो आदमी किसी साज से वाकिफ हो तो जाहिर है कि मौजूनियत उसकी फितरत में मौजूद होगी। जी। और उस जमाने में मुहर्रम के महीने में वहाँ पवाड़े के नाम से कुछ मंजूमात लिखी जाती थी और वो ग्रुप में मैं शरीक होता था। कौन सी जबान में लिखी जाती थी? ये कलकियल यानी हमारी दक्षिणी जबान में ही लिखी जाती थी। अच्छा। और बहुत मानीखीज हुआ करती थी। अच्छा। हाँ। तो उसमें गाते गाते मुझे वो गाने का भी शौक हुआ और वो नज्म जिस तरह से वो लिखते थे उसकी टेक्निक और उसकी हिकमत भी मुझे मालूम हुई। तो ये इब्तिदा थी मेरी शायरी की। अच्छा। हालांकि मुझे खबर नहीं थी कि मैं शायरी करूँगा, उसकी तरफ माइल हो रहे हैं। फिर बेलगाम आने के बाद दूसरे वाबस्तगी, फिर जैसा कि मैंने कहा कुर्ची में मुझे फिल्मों के गाने गाने के लिए हमारे असातिज़ा कहते थे। अच्छा। तो उस जमाने के शोरा कैसे थे आपको मालूम? जी बिल्कुल। शकील बजायनी, शायर लुधियानवी जैसे शोरा का कलाम जब मैं पढ़ता था तो वहाँ आज के जैसे तुकड़मबाजी आपको नजर नहीं आई। वो नगमा निगारी में भी अदबियत हुआ करती थी, शेरियत हुआ करती थी। बिल्कुल। तो रफ्ता रफ्ता कादरी साहब से मुलाकात, लिटरेचर का मुताला, किताबों का मुताला, रूस की किताबों का मुताला करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो एक फितरी तौर पर शायरी की तरफ तबीयत माइल हो। जिस तरह आपने कहा है कि साल 71 से आपने मुशायरों में हिस्सा लेना शुरू किया और मुशायरों में आपकी शिरकत कामयाबी की ज़मानत समझी जाने लगी और हमारे पास बहुत कम ऐसे शायर गुजरे हैं जो तरन्नुम में अपना कलाम पेश करते हैं। खुशगुलू शायर की हैसियत से भी आपने अपनी एक पहचान बनाई है। मैं चाहूँगा कि आप कोई अपना कलाम नाथी हो कि तरन्नुम में हमारे नाज़रीन के लिए इनायत फरमाएं। जी बिल्कुल। आज़म भाई, नात के 3 शेर या 4 शेर आपके इरशाद करूँगा। जी हाँ। एक नाते मुबारक का जी फन पारा
اٹھا جی لاؤ، جی سبحان اللہ. ایک نعت مبارک کا فن پارا اٹھا لاؤ، خوشبو ہو عقیدت کی وہ لالا اٹھا لاؤ، بہت ایک نعت مبارک کا. آ جاؤ اے فنکارو، جی جی ایک نعت کی خواہش ہے، ماشاء اللہ. کرتاس میں لے آؤ، بہت تم خامہ اٹھا لاؤ، بہت خوب بہت اچھا. کرتاس میں لے آؤ، تم خامہ اٹھا لاؤ. شعر دیکھیے. جی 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 ارشاد. ہم شہر مدینہ کے جی مجروح مسافر ہیں، سبحان اللہ بہت اچھا. ہم شہر مدینہ کے جی جی مجروح مسافر ہیں، جی جی میں آبیلا پا لاؤں، تم زیادہ اٹھا لاؤ. ماشاء اللہ بہت اچھی بہت اچھی. مقطع پڑھ رہا ہوں. جی جی عنایت. ہر لفظ میں جادو ہو، جی جی ہر شعر میں خوشبو ہو، بہت بہت اچھی بہت. ہر لفظ میں جادو ہو، جی جی ہر شعر میں خوشبو ہو، نعت اپنی عزیز اب کے ایک تازہ اٹھا لاؤ، ماشاء اللہ بہت اچھا. نعت اپنی عزیز اب کے ایک تازہ اٹھا لاؤ، جی جی ایک نعت مبارک کا. بہت اچھی بہت اچھی بہت اچھی. عزیز صاحب تقریباً 40 برسوں سے مسلسل آپ مشاعرے پڑھتے آ رہے ہیں اور خوشگلو اور ترنم میں کلام پیش کرنے کی آپ نے ایک الگ پہچان بنائی ہے. اب یہ بتائیں کہ جس طرح دور عصر میں شاعری جو ہے خدا شناسی، خود شناسی، زمانہ شناسی کو عام کرنے کا ایک ذریعہ ہے، بالکل. چونکہ آپ کے کلام میں ہم نے پایا ہے کہ آپ بھی اصلاحی آپ کا کلام رنگ لیے ہوئے ہیں. الحمدللہ. تو کس طرح اس نقطے کو آپ دیکھتے ہیں کہ شاعری ایک مؤثر وسیلہ ہے لوگوں میں شعور کی بیداری کے لیے، خود شناسی، خدا شناسی، زمانہ شناسی کے لیے؟ میں چاہوں گا کہ اس پر اپنے تاثرات کا اظہار فرمائیں. اعظم بھائی، جب آپ پانی میں اترتے ہیں جی ہاں جی تو آپ تصور نہیں کر سکتے کہ آپ کا جامہ بھیگے گا نہیں. جی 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 لیکن الحمدللہ میں نے پانی میں اتر کر بھی خود کو سوکھا رکھا ہے. اوہ بہت میرے کہنے کا مطلب یہ ہے جی جی کہ اس بگڑے ہوئے ماحول میں بھی جی جی میں بڑے بڑے مشاعرے لوٹ چکا ہوں، ماشاء اللہ. محض میری فکر کی وجہ سے، جی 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 میری صالح فکری کی وجہ سے، ترنم کی وجہ سے نہیں. جی یہ جی ترنم ایڈیشنل میری صلاحیت تھی، جی جی لیکن اللہ نے جو فکر دی تھی، ہاں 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 آپ کو تحت میں بھی سناؤں گا جی تو ضرور. آپ کو حیران ہوئی ہوگی بالکل، کہ بالکل. آپ کو وہی اثر آپ جی پر جی مترتب ہوگا جی جو ترنم سے سننے کے بعد ہوتا ہے. جی جی جی. جہاں ابھی آپ نے فکر کی بات کہی، چونکہ آپ نے غزلیں بھی بہت کہی ہیں جی جی اور غزل اپنے درباری حسن سے نکل کر جی زمانے کی آنکھ سے آنکھ ملا کر غزل دیکھتی رہی. جی مجھے آپ سے یہ سوال کرتے ہوئے جاوید اختر کا ایک غزل کا وہ شعر یاد آ رہا ہے کہ کن لفظوں میں کڑوی کسیلی بات لکھوں، جی میں غزل کی روایت نبھاؤں یا سچ کہوں. بالکل. یعنی صداقت اور سچائی جو حالات ہیں روزمرہ کے وہ غزل میں سموئے ہوئے ہیں. بہت خوب. ہم نے آپ کی غزلوں میں بھی وہی رنگ دیکھا ہے. جی جی. میں چاہوں گا کہ آپ نے غزل کے کچھ اشعار ہمارے لیے پیش کریں. ایک بات بتاؤں گا میں آپ کو جی جی کہ غزل میں اگر صرف اصلاحی باتیں ہی رہیں گی جی ہاں تو غزل کا وقار مجروح ہوتا ہے. جی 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 ایک شاعر کو چاہیے کہ ایک آدھ شعر جی ہاں جی ہاں ضرور ایک غزلیہ
शेर उसका होना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल लेकिन सही। सलीके के साथ, बिल्कुल बिल्कुल यानी मेयार से गिर कर नहीं, जी। बल्कि पूरे मेयार का लिहाज रखते हुए, बिल्कुल बिल्कुल पूरे तहजीबी रख रखाव के साथ बिल्कुल आपको बेहतर। शेर कहना पड़ेगा। मुमकिन है अब मैं जो गजल सुनाऊंगा आपको, जी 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 एक शेर गजल का आ सकता है, जी जी। लेकिन उसमें सलीका मुलाजा फरमाइए। जी जी इरशाद। ये देखिए कि जी जी जिनका है जी मेरी फिक्र से इनकार का मिजाज, जी जी जिनका है मेरी जिनका फिक्र से। है मेरी फिक्र से इनकार का मिजाज, जी जी उनसे गुरेजा है मेरे अशार का मिजाज, बहुत बहुत उनसे गुरेजा है मेरे अशार अशार का मिजाज, जी जी फैला है गरचे शहर में गुफ्तार का मिजाज, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। फैला है गरचे शहर में गुफ्तार का मिजाज, जी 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 मैं ढूंढता हूँ साहब किरदार का मिजाज, बहुत अच्छे। मैं ढूंढता हूँ साहब साहिब किरदार का किरदार का मिजाज। जी जी ये देखिए पहली सी इल्तिफात, गजल का शेर है, जी जी पहली सी इल्तिफात न रगबत न जुस्तजू, जी जी पहली सी इल्तिफात न रगबत न जुस्तजू, क्यों कर खफा खफा है मेरे यार का मिजाज, बहुत, चूंकि ये जमाने की तस्वीर है, मौजूदा मंजरनामा है ये शन। जी जी क्यों कर खफा खफा है मेरे यार का मिजाज, जी जी साये की जुस्तजू भी जरूरी तो है मगर, जी जी आजम भाई देखिए, जी जी साये की जुस्तजू भी जरूरी तो है मगर, जी। पहले जरा सा पूछिए दीवार का मिजाज, बहुत अच्छे बहुत खूब बहुत पहले जरा सा पूछिए दीवार का मिजाज। जी। आखिरी शेर है, जी। क्यों जुगनुओं ने शब से बगावत की ठान ली, क्यों जुगनों ने शब से बगावत बगावत की की ठान। ठान ली, क्या जानते नहीं ये शबे तार का मिजाज, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, क्या जानते नहीं बहुत अच्छा ख्याल। ये शबे तार का मिजाज। शुक्रिया, जी जी मक्ता पेश कर रहा हूँ, जी जी। इस दर्जा एहतराम के काबिल न था अजीज, इस इस तरह दर्जा एहतराम के काबिल काबिल न था अजीज, क्या सब पे खुल गया तेरे अफकार का मिजाज। बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छा ख्याल बहुत अच्छा ख्याल। जी जी अजीज साहब, हमने ये देखा है कि शायरी से हटकर भी आपने नसर निगारी पर तवज्जो की है, आपने कई तबसरे किए हैं, तज्ज़िये किए हैं, हालात हाजिरा पर मुख्तलिफ मौज़ूआत पर आपने खुल कर लिखा है। आपकी नसर में हमने वो सहाफ़त के वो उनसर भी देखे हैं, सहाफ़त का मिजाज भी देखा है। इन हालात पे रोशनी डालने के लिए ये मैलान जो है फ़िक्र का आपकी, इससे किस तरह की रग़बत आपको हासिल हुई, किस तरह आपने रग़बत हासिल? आज़म साहब, आप मेरी बात सुनकर चौंक जाएंगे जी जी कि पहले नसर निगार था मैं, अच्छा अच्छा हाँ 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 उसके बाद शायर बना हूँ। बात अच्छा तो असल मेरी बुनियाद नसर निगारी नसर ही की है। थी। जी जी तो कॉलेज के ज़माने में नूरुद्दीन कादरी साहब की तहरीक पर मैंने एक मजमून लिखा था, वो सारी रियासत में मशहूर हुआ था। अच्छा जी जी वो 77 की बात है जी जी जो मैं जी आपको बता रहा हूँ। हाँ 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 तो वो असल बुनियाद है। जी, जी। उसके बाद रफ्ता रफ्ता शायरी तो करता ही रहता था, जी, जी। लेकिन ज्यादा उसकी तरफ तवज्जो देने लगा, जी, जी। मुशायरों में पजीराई होने लगी। अच्छा। और उसके बाद जब लिखना शुरू किया तो अखबारात वाले इतने फराग दिल वाक़े हुए जी, जी। कि जापान से लेकर न्यूयॉर्क तक, अच्छा यूरोप से लेकर जिद्दा तक और हिंदुस्तान के तमाम अखबारात ने मेरे आर्टिकल को, जो बहुत तवील हुआ करते थे, जी जी उसके बावजूद भी उन्होंने शाया किया। अच्छा। तो फिर वो ज़ौक़ और बढ़ता गया और बढ़ता गया। अच्छा। तो मुख्तलिफ मैदानों में, नसरी मौज़ूआत की मुख्तलिफ मैदानों में मैंने तब आज़माई की और अल्लाह ने कामयाबी अता की। जी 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 इस तरह से हौसला अफजाई और जो कदर अफजाई है, ये एक फ़नकार के फ़न को मज़ीद जिला बख्शने निखारने में बहुत ही मालूम साबित होता है। हमने देखा है अजीज़ साहब कि आपने वो जिस तरह कहते हैं ना कि उलूम ताज़ा की सरमस्तियाँ गुनाह नहीं, इसी तरह आपने सोशल मीडिया को भी अपनाया अपने फ़िक्र के इजहार के लिए। वसीले के तौर पर आपने, चाहे वो मुख्तलिफ ज़राए रहे हों, इंटरनेट, व्हाट्सएप और फेसबुक वगैरह वगैरह, आप कई अदबी मुबाहिसों में शरीक होते हैं, कई शेरी महफिलों में, चाहे हिंदुस्तान में हो या हिंदुस्तान के बाहर, आप उसमें हिस्सा लेते हैं। जी। तो ये जो सोशल मीडिया का असर अदब के फ़रोग़ देने के हवाले से कहा जाता है आजकल, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? असल में कंप्यूटर से वाकफियत जी जी मेरी इंटरनेट से पहले की है। जी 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 स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मैं मैनेजर होने के साथ साथ सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर भी था। जी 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 तो मेरे तकरीबन 25 कंप्यूटर्स मेरे
زیر استعمال ہوا کرتے تھے. اچھا. ہاں. اور شام کی جو اسٹیٹ بینک آف انڈیا کی جو کلوزنگ ہوتی تھی اکاؤنٹس کی, جی جی. وہ میری نگرانی میں ہی ہوا کرتی تھی. اچھا. ہاں. یہ جو بیک گراؤنڈ تھا انٹرنیٹ آنے کے بعد مجھے بہت کام آیا. اچھا. اور ظاہر ہے کہ شاعر بھی تھا, جی جی. تو میں نے سوچا کہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے سامعین ساری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں. جی جی. ایک اخبار میں غزل چھپتی ہے تو شام تک زیادہ سے زیادہ 10 فون آتے ہیں. جی جی. لیکن جب غزل انٹرنیٹ پر چھپتی ہے تو ہزاروں لوگ لائک کرتے ہیں, کمنٹ کرتے ہیں. جی جی. تو اس سے حوصلہ بڑھتا چلا گیا. اور پھر اللہ نے مجھے وہ کمپیوٹر کی ڈیزائننگ کا بھی مجھے ذوق دیا ہے. اچھا. تو اپنی غزلوں کو خوبصورت فریم میں ڈھال کر جب ڈالنا شروع کیا تو جی جی. بہت مقبولیت الحمدللہ حاصل ہوئی. عصری اور تقاضے. جی جی. آج جو مشاعرے ہوتے ہیں آن لائن, جی جی. یا تو صدارت دی جاتی ہے یا مہمان خصوصی بول کر مجھے بلایا. اچھا. ماشاء اللہ. ہاں. تو عصری تقاضوں کے تحت آپ نے خود کو ہم آہنگ کر لیا, اور اسی کے توسط سے آپ نے اپنے فکر کو دنیا کے ہر سو پھیلانے کی کوشش کی ہے, اور اس میں بھی آپ سرگرداں ہیں. عزیز صاحب, آپ یہ بتائیں کہ آپ نے سوشل میڈیا کے ذریعے جو ناقدری ہوا کرتی ہے عام طور پر ادب کے حلقوں میں, اس جمود کو توڑنے, قدر شناسی کو عام کرنے, خدمات کے اعتراف کو عام کرنے, اور اردو سے جڑے فنکاروں کو, شاعروں کو, ادیبوں کو متعارف کروانے کے لیے آپ نے ایک قدم اٹھایا ہے. اس کے تعلق سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے اعظم بھائی, یہ قدردانی اسی وقت ہوگی جب آپ قدردان رہیں گے. بالکل بالکل. جی جی. مجھے ایک گر معلوم ہو گیا, تو میں ایک چینل پر مستقل انٹرویو لیتا ہوں, تو اس میں نے شعراء کو اٹھایا, آسمان کی بلندیوں پر پہنچا. جی. بہت اچھا. جی. کہ اگر ہم ان کی قدر نہیں کریں گے تو ہماری قدر کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. بالکل. ان کی قدردانی کی وجہ سے ہمارا پروردگار بھی قدردان ہوگا. بالکل. یہ میرے ذہن میں بات بیٹھ گئی, اور اللہ کے فضل و کرم سے تقریباً جی جی دوردرشن میں بھی آپ جانتے ہیں کہ میں انٹرویو لیا کرتا تھا. جی جی. یہاں پر تقریباً میں نے مجید صاحب کے زمانے میں 70 انٹرویوز میں نے لیے اسی پلیٹ فارم سے. جی جی. اور اب تقریباً 80 میں نے انٹرویوز اس وقت ریکارڈ کر لیے ہیں, اور ساری دنیا میں آپ کو یوٹیوب پر میرے انٹرویوز ملیں گے. جی. اور اس میں قدردانی ایک بلندی پر آپ کو نظر آئے. جی جی. عزیز صاحب, جس طرح ہم نے بغور ایک نظر ڈالی ہے آپ کی کیریئر پر, تو ہمیں یہ لگا کہ بہت کم ایسے احباب ہیں جو خوش نصیب کہلاتے ہیں جن کو مقبولیت بھی ملی, اور ان کے کلام کو بھی قدر کی نگاہوں سے دیکھا گیا, اور اس کے چاہنے والے بھی چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں. ایسی مقبولیت آپ کے حصے میں آئی ہے. یہ عام طور پر ایک روش سے بن گئی ہے کہ مقامی احباب کو اس قدر کی نگاہوں سے نہیں دیکھا جاتا, مگر آپ اس سے مستثنا رہے ہیں, ایکسپشنل رہے ہیں. یہ جو آپ کی خدمات کا اعتراف ہوا ہے, آپ کو جو چاہت ملی ہے, مقبولیت, اس سے متعلق آپ کا کیا تاثر رہا ہے؟ اب دیکھیے اعظم بھائی کے ابھی اسکاٹ لینڈ میں حسن بیگ صاحب کی ایک کتاب کا اجرا ہوا. جی جی. اور وہ کتاب مختلف موضوعات پر, مضامین پر مشتمل تھا. انہوں نے مجھ سے خواہش کی, جی ہاں, کہ آپ ایک تاثراتی ویڈیو ہم کو 5 منٹ کا بنا کے بھیجیں. اور اس ویڈیو کو اسکاٹ لینڈ کے اردو نوازوں نے بڑے اسکرین پر اچھا دیکھا ہوگا. تو اندازہ کیجئے کہ بنگلور کی, بیلگام کی, کرناٹک کی, بالکل, اور ہندوستان کی کتنی تعریف ہوئی ہوگی. کریکٹ. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ یہ پلیٹ فارم نہ صرف اپنی ذات کے لیے بلکہ ہمارے ملک کے لیے, ہماری ریاست کے لیے, اور ہمارے شہر کی شہرت کے لیے بہت کارآمد ہے. تو بہت اچھی نمائندگی آپ سے ہو رہی ہے ماشاءاللہ. اب ہم چلتے ہیں آپ کی تصنیفات کی طرف. جی. آپ کے کلام کو آپ نے یکجا کیا, اس کے کتابی صورت میں آپ نے شائع کی کتابیں, اور کتابوں پہ آپ کو اعزازات بھی ملے ہیں. اب کچھ تصنیفات کے تعلق سے ہم ذکر کرتے ہیں کہ آپ کی کتابیں جو ہیں شاعری کی, اس پہ ہم بات کرتے ہیں. جی جی. اعظم بھائی, پہلی کتاب میری 1992 میں آئی. پھر اس کے بعد 2 کتابیں 2003 میں آئیں. اچھا. 2015 میں میری ایک کتاب آئی, اور 2018 میں میری ایک اور کتاب آئی. ان میں 2 نثری کتابیں ہیں, اور بقیہ سب شعری مجموعے ہیں. نثری کتابیں کیا اس کی کتابیں؟ ایک تو میں نے ایم فل کیا بنگلور یونیورسٹی سے, تو وہ مقالہ میں نے شائع کیا ہے زنجیر و دست و پا کے نام سے. اچھا. دوسری کتاب ہے
مولانا عبدال کریم پارک صاحب کی جی جی سوانح حیات جو 470 صفحات پر مشتمل ہے، وہ ایک نثری کتاب ہے۔ اچھا 2018 میں جو شائع ہوئی وہ تنقیدی مضامین پر مشتمل نقد و انتقاد کے نام سے اردو اکیڈمی نے شائع کیا، کرناٹک اردو کرناٹک اردو اکیڈمی نے، جی جی اور 2015 میں میرا مجموعہ کلام دل کے دامن پر شائع ہوا۔ اچھا تو کل پہلا مجموعہ کلام کیا تھا نام اس کا؟ پہلا مجموعہ کلام حرف الصوت تھا، حرف الصوت تھا۔ دوسرا مجموعہ کلام سکون کے لمحوں کی تازگی تھا، اچھا تیسرا مجموعہ کلام دل کے دامن پر، اور چوتھا مجموعہ کلام نعتیہ ہوگا انشاءاللہ، شائع نہیں ہوا ہے، جی میرے مصطفیٰ آئے اس کتاب کا نام ہوگا۔ اچھا جی جی، آپ وہ منتخب شعراء میں شمار کیے جاتے ہیں جن کے کلام کی جو ریکارڈنگز ہیں، ویڈیو ریکارڈنگز، وہ انٹرنیٹ پہ موجود ہیں، اور اس زمانے میں 70 کی دہائی میں 70s میں جن لوگوں نے آپ کو سنا نہیں ہے وہ آج آپ کو سن سکتے ہیں، ایسی آپ نے وہ مقبولیت پائی ہے۔ اب عزیز صاحب، جس طرح کے ہم اس نسل میں ہیں، اب موجودہ دور میں جو نئی نسل ہے ان میں زبان و ادب کے تئیں دلچسپی پیدا کرنے کے لیے مستقبل میں کس طرح وہ پاسدار ہو سکتے ہیں، پاسباں ہو سکتے ہیں ہمارے شعر و ادب کی وراثت کے، ان میں دلچسپی کو پھر سے اثر نو عام کرنے کے لیے آپ کس طرح کا اقدام ضروری سمجھتے ہیں؟ میرے خیال میں پڑھنا آج کی نسل کے لیے مشکل ہے، کتابوں کا مطالعہ کرنا بہت مشکل ہے، لیکن ایک پیغام میں ضرور دینا چاہوں گا جی جی کہ انٹرنیٹ پر اردو کے موضوعات کے تعلق سے بے شمار کلپس آپ کو ملیں گے۔ مثال کے طور پر قافیہ کسے کہتے ہیں، ردیف کسے کہتے ہیں، جی جی حرف روی کیا چیز ہے، غزل کسے کہتے ہیں، اس پر باقاعدہ 10-10 منٹ کے آپ کو کلپس ملیں گے۔ اور اس کے علاوہ بھی کتابیں جو ہیں، کتابیں یا فزیکل طور پہ چھو کر پڑھنے کی بجائے بہت سی کتابیں ڈاؤن لوڈ ہیں، وہ ڈیجیٹلی اس کو ماسٹر کیا گیا ہے، وہ کتابیں صفحہ پیج وائز بھی پڑھ سکتے ہیں نئی نسل، لیکن اس کے لیے وقت نہیں ہے ان کے پاس۔ جی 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 میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 10 منٹ کے اندر اتنی معلومات آپ کو اردو کے مختلف پہلوؤں پر مل جائے گی کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ جی جی آمادہ کرنا چاہیے ہمارے نوجوانوں کو، آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے، کبھی کبھار آپ ان کو بھی دیکھا کریں، جی جی اس کی ایک تحریک چلنی چاہیے۔ تو یہ حوالے سے جو اساتذہ بچوں کو پڑھا رہے ہیں، اسپیشلی جو ہائی اسکول کے بعد کا حصہ ہوتا ہے، وہ جو پری یونیورسٹی اور ڈگری وغیرہ میں، وہ اساتذہ پہ یہ ذمہ داری ہے کہ اس جانب بھی توجہ کو مبذول کروائیں اسٹوڈنٹس کے۔ جی جی اس کے علاوہ عزیز صاحب کہ ہم گفتگو کے اس پڑاؤ میں ہیں کہ اپنی ریاست میں جو ادب تخلیق پا رہا ہے، چاہے وہ نثر میں ہو یا شاعری میں ہو، اس کی جو موجودہ روش ہے، جو ٹرینڈ چل رہی ہے، اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ اعظم صاحب بہت ہی گنے چنے قلمکار ہیں کرناٹک میں، جی جی جو مستقل لکھ رہے ہیں، جی جی جن میں آپ بھی شامل ہیں۔ جی جی دیکھنے میں آیا ہے کہ ہم نے پڑھنے والوں کو کسی حد تک تیار تو کر لیا ہے، لکھنے والوں کو بھی ہم نے تیار نہیں کیا ہے۔ جی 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 تو لکھنے کی طرف راغب کرنے کے لیے کیا کچھ پروگرام ہو سکتا ہے، اس کا طریقہ یہ ہی ہے کہ ہر فیملی میں اگر اردو جاننے والا کوئی نوجوان ہے یا پھر کوئی دیگر زبانیں جاننے والا بھی نوجوان ہے تو ان کو آرٹیکلز لکھنے پر آمادہ کیا جائے۔ جی جی بالکل، پہلے یہ دیکھا جائے کہ ہمارے نوجوانوں کا انٹرسٹ کیا ہے، ادب ہے تو ادب میں لکھیں، جی جی سائنس ہے تو سائنس کے مضامین لکھیں، جی ہاں جی ہاں تاریخ میں دلچسپی ہے تو تاریخ کے مضامین لکھیں، جی جی فلسفے میں دلچسپی ہے تو فلسفیانہ مضامین لکھیں۔ جی جی صحیح بات، اس کے لیے ایک تحریک کی ضرورت ہے۔ بالکل میں اور آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ بالکل، مطلب یہ کہ ہم جو آلریڈی لکھ رہے ہیں ان کی ایک ٹیم بن جائے جی جی اور ان کا پیغام گھر گھر پہنچے، جی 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 چاہے وہ اردو ہو، جی انگریزی ہو جی یا کنڑا زبان ہو۔ تو اس جانب کوشش ہونی چاہیے، اور چونکہ تنگی وقت ملاقات کا معاملہ ہے، موضوعات تو ایسے ہیں کہ جس پہ سیر حاصل بحث ہو سکتی تھی، آپ نے اپنا وقت دیا اور مختلف امور پہ آپ نے روشنی ڈالی، خود اپنے بارے میں، اپنی فکر کے بارے میں، اپنی شاعری کے بارے میں، موجودہ تناظر میں کیا موقف ہونا چاہیے اردو زبان و ادب کی ترقی کے سلسلے میں آپ نے روشنی ڈالی۔ میں بنگلور دوردرشن چندنا چینل کے جانب سے آپ کا بے حد شکر گزار ہوں، بہت بہت شکریہ۔